बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। आज की जो सबसे अहम खबर है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच ने इमरान खान साहब को शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल 48 घंटे के अंदर मुंतकिल करने का हुक्मनामा जारी कर दिया है। खुदा खुदा करके अदालतों का ये कहर टूटा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला थे वो दरवाज़ा खटकाते रहे अदालतों का। 300 से ज़्यादा झूठे मुकदमात जो कायम किए हुए थे इमरान खान साहब पर, अदालतें जाते रहे, अदालतें जो है वो डिले टैक्टिक्स करती रहीं, आसिम लाल लगा रहा, लेकिन मायूस नहीं हुए। आपको पता है इमरान खान साहब को तोड़ने की पूरी कोशिश की गई। 9-10 माह से मुसलसल कैद तन्हाई में रखा हुआ था कि किसी तरह टूट जाएं, किसी तरह झुक जाएं, किसी तरह डील पे राजी हो जाएं। और आपने देखा कि इमरान खान साहब जेल जाने से पहले सुपर फिट, और जेल के अंदर भी 2 साल तक जो इतलात आती थी, और अडियाला जेल के अंदर जब अदालत लगती थी तो बाहर से भी लोग अंदर जाते थे, और जब खान साहब से उनकी बहनें और लोग मिलते थे, वकला मिलके जब बाहर आते थे तो वो बताते थे कि इमरान खान पूरे स्पिरिट में हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, पसीने से शराबूर होकर एक्सरसाइज के बाद वो पेश हुआ करते थे अक्सर अदालत में। तो आखिर इन 10 माह में क्या हुआ कि आज जो रिपोर्ट पेश की गई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट ने, तो वो ऐसी रिपोर्ट के मजबूर हुए सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस, और इन जजेस के अंदर जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, और ऐसे नाम जो आज़ाद सोच के थे जिसमें खसूसी तौर पर जस्टिस शाहिद वहीद हो गए और इश्तियाक इब्राहिम हो गए। तो आज का फैसला हुक्मरानों के लिए उनकी काम पे टांगना शुरू हो गई हैं इस फैसले से मेरे पाकिस्तानियों। और मैं अभी आपको बताता हूँ कि किस तरह जो है वो इमरान खान साहब को मुसलसल 10 माह से जो है वो कैद तन्हाई में रखा हुआ था, किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा था, ना उनके डॉक्टरों से निजी, ना उनके वकला से, और ना ही उनकी फैमिली से। और आप सोचें कि उनके बच्चों से भी उनकी बात नहीं कराई जा रही थी, ना उनसे टेलीविज़न की उनको सहूलत दी हुई थी, ना अखबारात जो है वो उनको दिए जा रहे थे 10 माह से, और इसी तरह जो है उन्हें किताबें नहीं दी जा रही थी। पूरी दुनिया से जो है वो काट के रख दिया था एक ऐसे शख्स को जिससे सारी उम्र जो है वो पब्लिक में लोगों के दरमियान गुजारी हो, जदोजहद की हो, लाखों के मजमे से खिताब करता हो, और मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी हो जिसकी अवाम के साथ जुड़ी हुई ज़िंदगी, उनको काट के अलग रख दिया गया। और मैंने आपको पहले भी बताया कि जब भी किसी शख्स को कैद तन्हाई में आप रख देते हो, 8 बाय 10 के कमरे में रख देते हो, अंधेरे में बाहर निकलने नहीं देते हो, तो जो असरात पड़ते हैं वो इंतहाई संगीन होते हैं। और इस रिपोर्ट के अंदर भी जो बताया गया वो वही थे। तो जब रिमार्क्स दिए जस्टिस शाहिद वकील ने, मेडिकल रिपोर्ट जब अडियाला जेल के सुप्रिटेंडेंट ने पेश की, तो उन्होंने रिमार्क्स में कहा कि इसके अंदर तो ना ही जो है वो इनका इमरान खान साहब का दिल नॉर्मल नज़र आ रहा है, ना ही जो है इनकी दिल की धड़कन नॉर्मल है, ना ही जो है इनका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है, ना ही जो है इनके डेंटल नॉर्मल है, दांत इनके नॉर्मल है, और ना ही जो है वो इनकी आंख की बिनाई नॉर्मल है। तो फिर किधर से सही है इमरान खान साहब? तो इसके जवाब में जो है एडवोकेट जनरल ने कहा कि नहीं जी, रोज़ाना 3 डॉक्टर जो है इमरान खान को चेक करते हैं, और ज़रूरत पड़ने पर मज़ीद डॉक्टरों को भी जो है वो जेल में बुला लिया जाता है। और जिस पर आगे से जो है जस्टिस शाहिद वहीद ने जो रिमार्क्स दिए हैं, तो उन्होंने कहा ये तो फिर और भी हो गया कि रिपोर्ट्स के मुताबिक जितने ह्यूमन ऑर्गन्स हैं वो सब मुतासिर नज़र आ रहे हैं, कि इमरान खान साहब के जिस्म के जितने भी हिस्से हैं, जो मेन उनके पार्ट्स हैं, वो कोई भी नॉर्मल नज़र नहीं आ रहा। और जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि अस्पताल में और भी मरीज़ होते हैं, तो अस्पताल के दीगर मरीज़ों को मुतासिर नहीं होना चाहिए, कि अस्पताल के बाहर रश नहीं होना चाहिए, इसकी कौन गारंटी देगा? जिस पर मैंने आपको बताया कि गारंटी दी हुई थी। सबसे बड़ी बात यह है कि अदालतों के दरवाजे खटकाते रहे। और मेरे पाकिस्तानियों, आप देखें कि अदालत के हुक्म के बावजूद जो है इमरान खान साहब को उसकी फैमिली से नहीं मिलाया जाता था, वकला से नहीं मिलाया जाता था। वकला को अदालत में पेश होने के लिए वकालतनामों पे इमरान खान साहब के और बुशरा बीबी के दस्तखत चाहिए होते थे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से खालिद यूसुफ चौधरी जो है 2-2 माह वकालतनामे लेकर अडियाला जेल के बाहर बैठे रहते थे कि किसी तरह दस्तखत हो जाएं। और अडियाला जेल का सुप्रिटेंडेंट जो है वो
دستخط تک نہیں کرانے دیتا تھا، اور اب جو ہے وہ شکر اللہ تعالیٰ کا کہ عدالتیں جو ہے وہ جاگی ہیں، بار بار دروازے کھٹکا کھٹکا کر جو ہے آخر عدالتوں کو ہوش آیا ہے، اور پہلی دفعہ ایک ایسا فیصلہ دیا ہے جو انصاف پر مبنی ہے، جو ضرورت تھی۔ یہ کوئی عمران خان پر احسان نہیں کیا، یہ ضرورت تھی، اور جن مشکلات کے اندر عمران خان رہ رہے تھے ان پر شاباش ہے، جس بہادری کے ساتھ وہ کھڑے رہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ عمران خان کہتے تھے کہ چاہے میری جان بھی چلی جائے میں ڈیل نہیں کروں گا، اپنی قوم کو کبھی مایوسی نہیں کروں گا۔ ان کو اس دوران کتنی دفعہ جو ہے آپ دیکھ لیں، حامد میر نے بھی کہا ہے، سہیل وڑیچ بھی کہہ رہا تھا کہ ان کو بار بار آفر کی گئی کہ وہ باہر چلے جائیں، کسی طرح جو ہے وہ ڈیل کر لیں، لیکن میرے پاکستانیوں ڈیل نہیں کی۔ آخر عدالتیں جو ہے وہ مجبور ہوئی ہیں، اور انہوں نے اب یہ جو فیصلہ دیا ہے، یہ فیصلہ وہ فیصلہ ہے کہ جس کی وجہ سے اب عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اسپتال منتقل کیا جائے گا، شفا انٹرنیشنل، اور وہاں پر ان کی بہن عظمیٰ خان اور ان کے جو ہے نجی ڈاکٹر فیصل سلطان کی موجودگی میں جو ہے اب ان کا علاج ہو سکے گا۔ میرے پاکستانیوں میں آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ سب سے ضروری چیز عمران خان صاحب کی صحت ہے۔ عمران خان صاحب سپر فٹ تھے جب جیل گئے، اور آیا وہ کیا چیزیں ہیں اب پتہ چل سکے گا۔ اور شکر اللہ تعالیٰ کا کہ عمران خان صاحب ڈٹے رہے، جھکے نہیں، مقابلہ کرتے رہے، اور جو ڈیل کی کوششیں کی جا رہی تھیں قید تنہائی میں اسی لیے رکھا گیا تھا بزدلوں نے کہ کسی طرح جو ہے وہ عمران خان ٹوٹ جائے، ڈیل کر لے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے الحق ہے، اور آج ہم سب نے دیکھا کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ہر چیز ان کے جسم کی متاثر ہوئی، لیکن عمران خان ڈٹے رہے، اور انہوں نے ڈیل نہیں کی۔ اب سپریم کورٹ نے جو ایکشن لیا ہے، 48 گھنٹے کے اندر اندر عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کر دیا جائے گا۔ تو میرے پاکستانیوں، اب سوال یہ آتا ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب کا جیسے ہی پتہ چلا ہے کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کے مطابق 48 گھنٹے کے اندر انہیں شفا انٹرنیشنل ہسپتال لے کر جانا ہے، تو جو حکومتی لوگ ہیں، آپ یہ ناصر بٹ کی بات ذرا سنیں۔ آج عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کرنے کا حکم آیا سپریم کورٹ سے۔ دیکھیں، یہ جہاں سے جانا تھا وہاں وہ چلا گیا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کے خلاف پھر سازش ہونے لگی، پھر سازش ہو جائے گی کہ جیسے ہی ان کو پتہ چلا ہے تو اب انہوں نے سازش کہنا شروع کر دیا ہے کہ جی نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف یہ سازش ہے جو عمران خان کو ریلیف دیا گیا۔ یہ کوئی ریلیف نہیں ہے، یہ حق ہے ہر انسان کا جو بیمار ہو جائے کہ اس کو ہسپتال لے جایا جائے۔ پرائیویٹ ہسپتال میں منتقلی کے حوالے سے جسٹس شاہد وحید نے سوال اٹھایا کہ اس کے اخراجات کون دے گا، جس پر جو ہے وہ بتایا گیا کہ عمران خان کے اخراجات وہ خود برداشت کریں گے۔ اور آج کا دن آپ دیکھ لیں، آج جو ہے وہ جب میڈیا نے پوچھا عمران خان صاحب کی بہنوں سے، تو آپ دیکھیں ان کے چہرے پر کتنی خوشی تھی، اور وہ کہہ رہی تھیں کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اب ہمارا بھائی جو ہے وہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل ایڈمٹ ہوگا۔ اور جو بورڈ میڈیکل تشکیل دیا گیا ہے، میرے پاکستانیوں، جو ہے اس حکم نامے میں لکھا ہے کہ میڈیکل بورڈ بنے گا جس کے اندر عمران خان صاحب کے ذاتی ڈاکٹر فیصل سلطان بھی شامل ہوں گے، اور عمران خان صاحب کی بہن جو ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر عظمیٰ خان، ان کو بھی اس کے اندر شامل کیا گیا ہے۔ تو یہ وہ آج بڑا فیصلہ آ گیا ہے، باقاعدہ طور پر شفا انٹرنیشنل ہسپتال میں ہوگا، اور اگلی سماعت تک جو 16 سپتمبر ہے وہ جو ہے ہسپتال میں رہیں گے، اور باقاعدہ طور پر ان کی جو ہے وہ نگرانی ہوگی۔ وہاں پہ سخت سیکیورٹی کے احصار کے اندر ان کو منتقل کرنے کی ہدایت کی ہے ہسپتال شفا انٹرنیشنل۔ تو میرے پاکستانیوں، جو مشکل ترین حالات عمران خان صاحب نے جس صبر، بہادری، جرت اور شجاعت کے ساتھ گزارے، وہ قابل تحسین ہے۔ اور اب ہم سب کا لیڈر جو ضرورت ہے اس ملک کی، اس مائیں بہنیں، ہمارے ملک کے عوام جو دعائیں مانگ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کو صحت دے، ہم سب جو پریشان تھے کہ آیا کس کنڈیشن میں عمران خان صاحب، تو جو رپورٹ پیش کی گئی جس کے اندر جو بتایا گیا کہ ان کا بلڈ پریشر صحیح نہیں ہے، اور نیند کے مسائل ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو
جس طرح بتایا گیا ہے میڈیکل رپورٹ کے کہ نہ ان کا ہارٹ نارمل ہے، نہ ان کی پلس نارمل ہے، نہ ان کا بی پی نارمل ہے، نہ ان کے جو ہے دانت کے مسائل نارمل ہیں، اور اسی طرح جو ہے ان کی آنکھ کا جو مسئلہ ہے بینائی کا وہ بھی نارمل نہیں ہے. تو اب ہسپتال کی جو سہولتیں ملیں گی تو مجھے پکا یقین ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عمران خان صاحب کو جلد صحتیاب کرے گا. اور بشرا بی بی نے بھی جس جرأت اور بہادری کے ساتھ 842 دن گزارے ہیں، میرے پاکستانیوں 3 سال 12 دن کے بعد عمران خان صاحب کے حق میں یہ فیصلہ آیا ہے کہ ان کو سہولت دی جا سکیں طبی اور ان کو شفا انٹرنیشنل ہسپتال منتقل کیا جا سکے. تو میرے پاکستانیوں آج کے دن میں آپ کو ایک عمران خان صاحب کا جب نواز شریف کی صحت کا مسئلہ چل رہا تھا اور جب پل پل کی رپورٹ آتی تھی